السلام علیکم گائز، تو امید کرتا ہوں آپ لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، تو اور گرمیاں بھی انجوائے کر رہے ہوں گے فل۔ تو گرمیاں اپنی زور و شور پہ کھڑی ہے ایسا ایسا۔ تو گائز آج ہم مدرس ڈے کا سرپرائز دیتے ہیں، تو بہت زیادہ پینڈنگ ہو گیا تھا، پیپر چل رہے تھے اپنے، تو چلتے ہیں ان کو کچھ کھانا پینا کھلاتے ہیں، تو یہی ہماری طرف سے ان کو سرپرائز ہے۔ چلو بھائی دیکھو اب میں کیا کرتا ہوں، نکالتے ہیں ان کو ساتھ ساتھ بٹھا کے، پھر نکلتے ہیں ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا کھانا ہے۔ سوائز وہ بیٹھ گئے ساتھ، تو اب نکلتے ہیں، پہلے ذرا پیٹرن لگوا کے پھر ہم نکلتے ہیں آگے، تو پوچھتے ہیں ان سے کیا کھائیں گے۔ ہاں جی، پھر کدھر جانا ہے؟ کہاں جانا ہے آپ نے؟ ابھی نہیں کچھ پتا آپ کو، ڈسائڈ نہیں کیا؟ نہیں اسی بھی نہیں کوئی ڈسائڈ کیا تھا؟ سو گائز ڈسائڈ ہو گیا، تو ادھر پہنچ کے آپ بتاتے ہیں کہ کدھر جا رہے ہیں۔ سو گائز یہ دیکھیں، یہ ہم پہنچے ہیں جی پیزا آن لائن، تو ان کا دل تھا کچھ پیزا سیزا کھانے کا، تو ہم نے کہا تو وہی کھلا دیتے ہیں۔ آڈر گائز آڈر دے دیا ہم نے، تو اب ویٹ کر رہے ہیں کہ آڈر کب آئے گا اپنا۔ یہ گائز اوپر والی اسٹوری ہے۔ A few moments later. سو گائز یہ چیک کریں جی، یہ دو آ گئے ہمارے پیزے، تو اب اس کو کھاتے ہیں ہم۔ ایک گائز کباب اسٹفڈ ہے اور ایک ہے جی چیز اسٹفڈ۔ میں کہتا ہوں ڈھیل چل رہی تھی بڑی لیول، تو ہم نے کہا چلو ادھر ہی چلے چلتے ہیں۔ چلو لے لو، یار پیپسی ہے کوک، ہاں پیپسی کر دیں۔ یہ لے لے، یہ لے لے، یہ لے، ادھر آتے واپس اور لے۔ اوہو بڑا مزے کا یار، نان اسپائسی اور کباب اسٹفڈ، بڑے مزے کا ہے۔ سو گائز یہ آ گیا جی دوسرا، یہ جو چیز اسٹفڈ تھا، تو اب اس کو چکھتے ہیں۔ تو یہ آ گیا چیز اسٹفڈ، تو اس کو چکھتے ہیں اب کہ کیسا ہے۔ سو گائز الحمدللہ جی ہم نے کھا لیا ہے، تو گائز جو چیز اسٹفڈ تھا وہ اتنے مزے کا نہیں تھا، لیکن جو کباب اسٹفڈ اسپیشل تھا نا وہ بہت عمدہ تھا، مزے کا تھا، یہ تھا۔ تو اب نکلتے ہیں، یہ رہی جی واپسی ان کی، تو میں کہتا ہوں جی بہت مزے کا تھا ان کا کھانا، تو چلتے ہیں۔ تو جی بڑا لیول گائز ہم گھر آ گئے۔ ہاں جی، ہاں جی کیسا لگا پھر کھانا؟ نہیں تھا مزے کا؟ سو گائز میں اور فلدار ویڈیو اینڈ کرتے ہیں، امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہے، اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر مست کریں۔ تھینک یو گائز فار واچنگ مائی Thank you.
चेंजेस फॉर 24 आवर्स के।